سرجن یونین کے سربراہ سید ذوالفقار شاہ کی میٹروپولیٹن کمشنر، سینئر ڈائریکٹر فنانس کے ایم سی، چیف اکاؤنٹس آفیسر، بجٹ آفیسر، ڈائریکٹر پی رول صدر ٹاؤن اور میونسپل کمشنر لیاری سے ملازمین اور پینشنرز کو درپیش مسائل پر بات چیت، سالٹ ویسٹ سے آئے ہوئے ملازمین کی تنخواہوں کی فوری ادائیگی، ٹی ایم سیز کے ریٹائر ملازمین کے ریٹائرمنٹ کیسز لینے پر تبادلہ خیال، کراچی سرجن یونین سی بی اے کے ایم سی ویٹم ٹاؤنس میونسپل کارپوریشنز کراچی کے مرکزی صدر سید ذوالفقار شاہ نے کے ایم سی میں ٹی ایم سیز کے ریٹائر ملازمین کے پینشن کیسز نہ لینے، فوتگی کوٹے پر یک طرفہ زائد المیعاد کیسز پر ملازمتوں کی فراہمی، کے ایم سی کے 24,000 پینشنرز کو اضافہ کردہ پینشن کی فراہمی، سینئر افسران کی تعیناتی پر میٹروپولیٹن کمشنر سید افضل زیدی، سینئر ڈائریکٹر فنانس ریاض قطری، ڈائریکٹر ریونیو ریکوریز کے ایم سی زاہد حسین خواجہ، ڈائریکٹر کوآرڈینیشن محسن شیخ سے ملاقات کی۔